बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपके सामने रही कबासी साहब जो प्लान बना उसके हवाले से मुकम्मल तौर पे आपको आगाह कर चुके हैं और ये बहुत कन्फर्म और ऑथेंटिक न्यूज़ है। हम सिर्फ ये बात बतलाना चाहते हैं और स्पेशली पाकिस्तान के उन तमाम रियासती इदारों को जिनके इल्म में ये बात होनी चाहिए कि यहाँ पर मौजूद तमाम कुव्वतें, तमाम जमातें, ये वो ताकतें हैं जिन्होंने हमेशा उन इदारों को सपोर्ट किया, उन लोगों को सपोर्ट किया, उनके ऑपरेशन को सपोर्ट किया और मुल्क दुश्मन ताकतों की भरपूर मुखालफत की। और पंजाब हुकूमत और मरकजी हुकूमत जो कि इस मामले के ऊपर मुकम्मल तौर पे ऑन बोर्ड है, उनका ये इंतहाई भयानक और ख़तरनाक मंसूबा जो है, जिसमें शायद मैं आपको ये बात भी कन्फर्म करूं कि कैजुअल्टीज़ जो हैं डॉक्टर साहब के घर के हवाला से कि अंदर जो अहबाब मौजूद होंगे उन्हें कुछ भी हो सकता है। तो हम बिल्कुल ये बात वाज़ा करना चाहते हैं और अलल ऐलान वाज़ा करना चाहते हैं सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की क़यादत, मजलिस वहदत मुस्लिमीन की क़यादत, पाकिस्तान अवामी तहरीक की क़यादत कि फिर उसके बाद तमाम हालात की जिम्मेदार पंजाब गवर्नमेंट होगी। और खुदा न खास्ता अगर ऐसा कोई एक्ट हुआ और उसके अंदर कोई वाक़या रूनमा हुआ तो जानो माल की तमाम तर जिम्मेदारी शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ पर होगी। वो रिस्पॉन्सिबल होंगे और इसके जो भयानक नताइज निकलेंगे हम फिर उससे अहदा बरा हैं, हम पर उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होगी। हमने आज आपके लाख तशद्दुद के बावजूद अपने कारकुनों को पुरअमन रखा। आज भी हमारे जख्मी कारकुन इस वक्त भी बेरा इंटरचेंज के जो इर्द गिर्द के देहात मौजूद हैं वहां पर पड़े हुए हैं। आप वेरीफाई कर सकते हैं इस चीज को। किसी का बाजू नहीं है, किसी की टांग नहीं है। शेलिंग से बहुत सारे लोग जो हैं उनकी अमवात हो चुकी हैं जो सुबह तक आपके सामने आना शुरू होंगी। इसके बावजूद हमने ये कहा कि पूरे पाकिस्तान में पुरअमन रहना है, लेकिन अब हम कैटेगोरिकली ये बात कह रहे हैं कि अगर इस किस्म की कोई बात हुई तो अव्वलन तो ये कि तमाम इत्तेहादी जमातें डॉक्टर साहब के साथ खड़ी होंगी। जो होगा वो अकेले डॉक्टर साहब के साथ नहीं होगा, हम सब के साथ होगा। और दोम ये कि उसके बाद कारकुनान अपना फैसला करने में आजाद हैं, वो जो चाहे करें। उसके बाद हम उनको इस इखलाकी जिम्मेदारी से भी ओहदा बरा करते हैं, इसलिए कि आपने हमारे सब्र को इस हद तक आजमा लिया। आपने जुल्म किया, आपने बर्बरियत की, आपने जबर किया, लेकिन इसके बावजूद हम खामोश रहे। हमने अमन की कॉल दी। हमने अपने कारकुनों को ये कहा कि जहां मौजूद हो, जख्मी हो, वहां बैठो, कुरान पाक की तिलावत करो, शुहदा को एहसाने सवाब करो। लेकिन उसका अजर शायद हमें यह देने की कोशिश की जा रही है कि आप हमें यह बतलाना चाह रहे हैं कि रियासत के पास कितनी ताकत है। हम यकीनन रियासत ने जो ताकत माजी में इस्तेमाल की मुख्तलिफ मौकों पर, उससे आगाह हैं। हमने तमाम नताइज को मद्देनजर रखकर इस मूवमेंट का फैसला किया था, ऐलान किया था और मुकम्मल इस्तकामत के साथ हम यहाँ पर खड़े होंगे। और किसी भी सूरत में अब मरकजी गवर्नमेंट और पंजाब गवर्नमेंट डायरेक्ट रिस्पॉन्सिबल होगी, शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ डायरेक्ट रिस्पॉन्सिबल होंगे। हमारी तरफ से अब दो नॉमिनीज हैं, मियां शहबाज शरीफ, मियां नवाज शरीफ। अगर किसी किस्म का इंसिडेंट रूनमा होता है तो उसके बाद अब हम अपनी इखलाकी जिम्मेदारी से ओहदा बरा हो चुके। और मैं जाते जाते सिर्फ पंजाब का वो जो नाम नहाद एक नया राना आया है जो आपको बैठकर कौम को गुमराह कर रहा है, कभी कोई बात बतलाता है, कभी कोई बात बतलाता है, उसको सिर्फ ये बात बतलाना चाहते हैं कि हमने 5 साल पहले कहा था कि ये राना सनाउल्लाह इबरत का अंजाम बनेगा, इबरत के अंजाम को पहुंचेगा, ये इबरत का निशाना बनेगा। लेकिन उसने तो 5 साल ले लिए। तुम्हें यह बता रहे हैं कि अब तुम्हारे पास 5 दिन का टाइम नहीं है। इस 5 दिन में इंशाल्लाह तुम इबरत का निशाना बनोगे और हम इंशाल्लाह आखिर दम और ये बात मैं दोबारा वाज़िया कर देना चाहता हूं कि चूंकि प्लान को इस तरीके से डिवाइड किया गया है कि मरकज के ऊपर दावा बोला जाएगा, मरकजी सेक्रेटेरिएट जो मिनहाजुल कुरान और पाकिस्तान अवामी तहरीक का है, और ताकि तमाम कारकुनान वहां पर अंगेज हो जाएं। उनको वहां पर अंगेज करने के बाद डॉक्टर साहब के घर के ऊपर दावा बोला जाएगा। ये बार मकसद ये वजाहत इसलिए कर रहे हैं बार बार
کہ یہ ان کا پلان ہے، اور ہم اب یہ فیصلہ کر چکے ہیں کہ تمام کارکنان انشاءاللہ یہاں پر موجود رہیں گے، تمام اتحادی جماعتوں کے کارکنان موجود رہیں گے۔ ہنگامی طور پر ہم نے ہر جگہ پر اطلاع کر دی ہے، اور میں اولن کہہ چکا کہ اب ذمہ داری ہم پر فکس نہیں ہوگی، ہم رسپانسیبل نہیں ہوں گے۔ میں پاکستان کے اس نام نہاد چیف جسٹس کو بھی یہ بات بتلانا چاہتا ہوں جو پاکستان کا سب سے بڑا آئین اور قانون کا رکھوالا ہے، پاکستان کو انصاف پہنچانا اس کی رسپانسیبلٹی تھی۔ آج 24 شہادتیں ہو گئی، آج رات ایک آپریشن کی بات کی جا رہی ہے، اور وہ چیف جسٹس اپنے گھر میں سو رہا ہے۔ تم اس دنیا میں بھی اب عوام کے سامنے جواب دہ ہوگے، اور تم آخرت میں بھی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور جواب دہ ہوگے۔ ہم وہ لوگ ہیں جو تمہاری تمام تر بائسڈ ایٹیٹیوڈ کے باوجود ابھی تک یقین رکھتے ہیں کہ تم ہمیں انصاف دو گے، لیکن تم اپنا رویہ دیکھ لو، کیا تم میں اور کسی جانور میں کوئی فرق ہے؟ میں اعلیٰ اعلان یہ بات کہہ رہا ہوں، مجھے کوئی غرض نہیں توہین عدالت ہوتی ہے تو ہو، اس لیے کہ توہین عدالت کی کوئی اتھینٹسٹی نہیں ہے، توہین عدالت کا کوئی وجود نہیں ہے۔ توہین عدالت وہاں ہوتی ہے جہاں پر آپ کو انصاف ملے، اور پھر بھی آپ توہین کریں جہاں انصاف نہ ملے، وہاں پر عدالت کی بھی توہین ہوگی، وہاں پر ایسی جمہوریت کی بھی توہین ہوگی، وہاں پر ایسے آمر حکمرانوں کی بھی توہین ہوگی، اور انشاءاللہ یہ انقلاب in any case by all means and by all ways یہ آ کے رہے گا۔ یہ اس کے لیے میں نے پہلے عرض کر دیا، ہم نے بہت سوچ سمجھ کے یہ فیصلہ کیا تھا، ہمیں پتا تھا کہ تم ہمارے ساتھ کیا کر سکتے ہو، لیکن اس کے باوجود انشاءاللہ ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ تمام کارکنان اب انشاءاللہ ڈاکٹر صاحب کے گھر کے ساتھ موجود رہیں گے، یہاں پر انگیج رہیں گے۔ ہم نے پورے لاہور میں، پورے پنجاب میں دوبارہ کال کر رہے ہیں، لاہور کے تمام علاقوں کے ساتھی، اور آپ کی اطلاع کے لیے یہ بھی عرض کر دیں، آپ کو شاید خوش گمانی ہے کہ صرف 15,000 لوگ منہاج کے اندر موجود ہیں، 20,000 افراد اس ماڈل ٹاؤن کے ارد گرد موجود ہیں۔ تمہارے ہیلی کاپٹر کی آواز آنے دو، پھر ہم دیکھیں گے کہ تمہارا ہیلی کاپٹر کیسے یہاں پر لینڈ کرتا ہے، یا تمہارے کمانڈوز کیسے یہاں پر لینڈ کرتے ہیں۔ ہم ایسا ہرگز نہیں ہونے دیں گے۔ اور میاں نواز شریف اور شہباز شریف ہوش کے ناخن لیں، پاکستان کے چیف جسٹس صاحب نیند سے بیدار ہوں، اٹھیں، کچھ عوام کو انصاف پہنچانے کی کوشش فراہم کریں۔ اور آج وہ جو ایک بینچ بیٹھا تھا جو یہ کہتا ہے کہ کنٹینرز لگانے سے بیسک ہیومن رائٹس کی وائلیشن نہیں ہوتی، ان کو میرا صرف ایک مشورہ ہے، جناب والا آپ ججز ہیں، 98 کا ہیومن رائٹس ایکٹ پڑھیں، اس میں آپ کو پتا لگے گا کہ ہیومن رائٹس کہتے کسے ہیں اور اس کی وائلیشن کسے کہتے ہیں۔ آپ کے نزدیک ہیومن رائٹس یہ ہیں کہ نواز شریف کا دم چھلا بن جاؤ، شہباز شریف کا دم چھلا بن جاؤ، اس کے احکامات کو عمل پیرا کرو، اس کے احکامات پر چلو۔ آپ کے نزدیک ہیومن رائٹس کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ ہم آپ سے نا امید ہونے کے باوجود، آپ سے تمام تر برے رویے کی ایکسپیکٹیشن کے باوجود ایک مرتبہ پھر امید کریں گے کہ آپ کی نیند اگر مخیل نہ ہو تو آپ اٹھیں اور جواب طلب کریں ان حکمرانوں سے جو عوام پاکستان پر رات کے اس وقت شب خون مارنے کی ایک کوشش کر رہے ہیں، اور وہ بھی ہیلی کاپٹر کے ذریعے۔ مثلا آپ یہ بتلائیے ہم نے کون سا ایسا کام کیا، ہم نے کون سا ایسا کام کیا؟ یہ میاں صاحب اس سے بہت بڑے کام کر چکے ہیں، ہماری 25 سال رفاقت رہی ہے اسی میاں صاحب سے۔ میاں شہباز شریف صاحب میرے والد آپ کے ساتھ منسٹر تھے پنجاب کے اندر، جب آپ لوگوں کو قتل کروانے کے احکامات دیتے تھے، ہمارے پاس ثبوت موجود ہیں۔ میرے والد جانے سے پہلے میرے ہینڈ اوور کر کے گئے ہیں، آپ جن میٹنگز کے اندر بیٹھ کے کہا کرتے تھے فلانے کو بھی مار دو، فلانے کو بھی مار دو، فلانے کو بھی مار دو، تو انسان بنو۔ اور جو تم کہتے ہو کہ کینسر کے مریض ہو، تم حقیقتاً کینسر کے مریض ہو، اور تمہارا جو بڑا بھائی ہے انشاءاللہ بہت جلد خدا اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کے ساتھ اپنے منطقی انجام کو پہنچو گے۔ اور میں آخر میں پاکستان کے تمام ریاستی اداروں کو یہ بات بتلانا چاہتا ہوں کہ اب یہ رسپانسبلٹی آپ کے اوپر ہے۔ ہم نے کسی قسم کا کوئی غیر آئینی، غیر قانونی، غیر اخلاقی کام نہیں کیا۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کو شہید کہنے والے، اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کے حق میں مظاہرے کرنے والے
اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے محب وطن لوگ، اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کو پاکستان کی نظریاتی حدود کا محافظ سمجھنے والے اس طریقے سے مارے جائیں تو 100 بسم اللہ جناب، ہم تیار ہیں. آپ اس دنیا اور آخرت میں اس کا جواب دہی کے لیے تیار رہیے گا.